ان کے لب رنگی کی مٹھاور تھی کہ جس نے راجو بھائی ہیں, معلوم یہ کرنا چاہتے ہیں کہ اسالی کے ساتھ نکاح کرنے سے بیوی کا نکاح یعنی اس آدمی کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے جو پہلی عورت اس کے نکاح میں تھی, اسالی کی بہن, اس سے نکاح باقی رہ گئے یا ٹوٹ جائے گا؟ اور اسی طرح سوال یہ کمنٹس کے اندر بہت زیادہ لوگ کرتے ہیں کہ اسالی سے نکاح کرنے سے, اور یہ پوچھتے ہیں کہ اسالی سے زنا کرنے سے بھی یا نکاح ٹوٹتا ہے یا نہیں. بعض لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ اسالی کے ساتھ اگر زنا کیا جائے تو اس سے نکاح ٹوٹ جائے گا, یعنی اس کی بہن جو نکاح میں ہے وہ نکاح سے نکل جائے گی. تو یہ سوال کمنٹس میں کرنے کے نہیں ہوتے, میں پہلے بھی منع کر چکا ہوں کہ اس کی مختلف صورتیں ہوتی ہیں. اور دراصل مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ سالی کے ساتھ نکاح کرنا یا پھر زنا کرنا, یہ دونوں صورتیں ناجائز ہیں, بلکہ زنا تو حرام ہے اگرچہ کسی کے ساتھ بھی کیا جائے, مگر اس سے بیوی کا نکاح نہیں ٹوٹتا. یہ تو پہلی چیز ہے کہ اس میں نکاح نہیں ٹوٹے گا. مسئلہ یہ ہے کہ بعض صورتیں اس میں ایسی ہو جاتی ہیں کہ اگر بیوی کے سالی کے ساتھ زنا کیا جائے تو اس سے بیوی کے ساتھ ہمبستری کرنا ناجائز ہو جاتی ہے جب تک اس میں سالی عدت نہ گزارے. تو وہ صورت ضرور ہو سکتی ہے کہ جس میں بیوی کے ساتھ ہمبستری ناجائز ہو جائے, لیکن شاید لوگ ہمبستری کے ناجائز ہونے سے نکاح کو ختم سمجھتے ہیں, جو خیال بالکل غلط ہے. یعنی نکاح تو اس میں کسی صورت نہیں ٹوٹے گا, چاہے سالی کے ساتھ صرف نکاح کر لیا جائے یا پھر اس کے ساتھ زنا کیا جائے, ان دونوں صورتوں میں بیوی سے نکاح آدمی کا نہیں ٹوٹے گا. اب رہا یہ کہ سالی کے ساتھ نکاح کیا اور فوراً نکاح کرنے کے بعد اگر جدائی اختیار ہو گئی, تو ایسی صورت میں اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری بھی ناجائز نہیں ہوگی اور نہ ہی اس کے کوئی نکاح پہ فرق آئے گا. اور نکاح کے فرق تو مطلقاً نہیں آئے گا, میں بتا چکا کہ نکاح کے اوپر فرق تو پہلے سے بھی نہیں ہوتا. اب یہ کہ اگر سالی کے ساتھ نکاح کیا اور نکاح کے بعد ہم بستری بھی کی, تو اگر سالی کے ساتھ ہم بستری کر لی نکاح کے بعد, تو ایسی صورت میں اس عورت سے یعنی اپنی بیوی سے اس وقت تک ہم بستری جائز نہیں ہوگی جب تک اس عورت یعنی سالی کو سالی سے جدا اختیار کر کے وہ عدت نہ گزار دے. بس یہ ایک صورت ہے کہ جس کے اندر عورت سے یعنی اپنی بیوی سے ہم بستری ناجائز ہو جاتی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی نکاح باقی رہتا ہے, اور یہ ہم بستری ناجائز اس وقت تک ہے جب تک یہ اس کی سالی عدت نہ گزار دے. تو اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ جس نے سالی سے نکاح کیا اور نکاح کے بعد ہم بستری کی, تو اس مسائل کو بہت زیادہ دھیان سے سن لیجئے, کیونکہ اس میں دو تین صورتیں بالکل آپس میں سملر ہیں, تو دکھنے میں ایسا لگتا ہے کہ شاید اس میں ساری صورتوں کا جواب ایک جیسا ہے. پہلی صورت یہ ہے کہ نکاح بھی کیا اور نکاح کے بعد ہم بستری بھی کی, تو ایسی صورت میں اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کرنا ناجائز ہوگا جب تک سالی کو الگ کر کے اس کی عدت نہ گزار دی جائے. دوسری صورت یہ ہوتی ہے کہ سالی کے ساتھ نکاح تو نہیں کیا مگر زنا کیا, تو زنا کرنے سے نہ تو بیوی نکاح سے باہر ہوگی اور نہ ہی بیوی کے ساتھ ہم بستری ناجائز, بلکہ یہ زنا کرنا گناہ کبیرہ اور یہ فاسقوں والا فعل ہے, یہ حرام ہے, دونوں اس میں گناہگار ہوں گے, دونوں پہ توبہ فرض ہوگی, مگر اس فعل سے بیوی کے ساتھ ہم بستری ناجائز نہیں ہوگی بلکہ جائز رہے گی, اور اسی طرح بیوی نکاح میں تو رہے گی, نکاح تو ویسے بھی کسی صورت میں نہیں ٹوٹے گا. اور اس میں تیسری صورت یہ ہے کہ سالی کے ساتھ زنا کیا مگر یہ زنا جان بوجھ کے نہیں کیا بلکہ کسی دھوکے کی صورت میں زنا ہوا, تو اس میں پھر وہی شرط ہے جو سالی سے نکاح کے بعد ہم بستری کی ہے, یعنی اگر دھوکے میں سالی کے ساتھ زنا ہوا تو ایسی صورت میں پھر یہ جب تک عدت نہیں گزارے گی سالی, تو جب تک اپنی بیوی سے ہم بستری جائز نہیں ہوگی, مگر یہ صرف قید ہم بستری تک ہے, اس سے نکاح پہ پھر بھی فرق نہیں آئے گا. مثلا یہ کہ رات کو جمع کرنا چاہتا تھا بجائے بیوی کے غلطی سے سالی کے ساتھ زنا کر لیا, یا پھر کوئی ایسی مختلف صورتیں ہوئیں, چاہے وہ ہوش میں ہو یا پھر بے ہوشی میں ہو یا پھر بے خبری میں ہو, تو ایسی صورت میں اگر کسی نے انجانے میں دھوکے سے بیوی سمجھ کر سالی کے ساتھ زنا کر لیا, تو ایسی صورت میں اپنی بیوی کے ساتھ اس کی ہم بستری ناجائز ہوگی جب تک سالی عدت نہ گزارے. اور اگر یہ زنا جان بوجھ کر کیا گیا ہے, کوئی اس کے اندر یعنی دھوکہ نہیں تھا, تو ایسی صورت میں نہ تو ہم بستری ناجائز ہے بیوی کے ساتھ اور نکاح پہ فرق نہیں آئے گا, مگر یہ کہ زنا ہر صورت میں حرام ہے. تو اس مسائل کو تھوڑا اور جب کسی کے ساتھ مسئلہ پیش آئے تو اس کو چاہیے دارالافتاء یا کسی علاقے کے شہر کے قابل اور اچھے سنی صحیح العقیدہ مفتی صاحب کے پاس جائیں اور وہاں ان سے مسائل بتا کے اس کا جواب طلب کریں, خود اپنے عقل سے قیاس نہ کریں. مگر بتانے کا مقصد یہ تھا کہ لوگ یہ تصور کرتے ہیں کہ نکاح ٹوٹتا ہے, نکاح اس میں کسی صورت نہیں ٹوٹتا, بس وہ دو صورتیں ہیں کہ جس میں اپنی بیوی اس شخص کے لیے ناجائز ہو جاتی ہے, بس وہ صورت ہے. اور بعد میں اور پھر بھی اس صورت میں اگر یہ شخص اپنی بیوی کے ساتھ ہم بستری کر لیتا ہے تو اس کو بھی زنا کا نام نہیں دیا جائے گا.
پتھر میں حسن لالے پورنوار